अगर आप चाहते हैं कि आपको न्यू वीडियोस के बारे में इत्तला मिले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें। ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وقال عز وجل وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي حضرات و حاضرین ہر قسم کی تعریف توصیف کبریائی بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہم تمام کا خالق و مالک ہیں اس کی خالقیت میں اس کی مالکیت میں کوئی اس کا شریک نہیں درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر بالخصوص اللہ تعالیٰ کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر صلی اللہ علیہ آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی دو مختلف سورتوں کی کچھ آیات کی تلاوت میں نے آپ کے سامنے کی ہے ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے جہاں
انسانی زندگی کے مقصد کو واضح کیا ہے، میری اور آپ کی جو زندگی کے مقصد کو اللہ تعالیٰ نے واضح کیا ہے، وہیں دوسری آیات میں اللہ تعالیٰ نے انسانی زندگی میں وقت کی کیا قدر و اہمیت ہے اس چیز کو بھی اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے۔ جو آیات کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، ان آیتوں میں جو سب سے پہلی آیت ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کی میری اور آپ کی پیدائش کے مقصد کو اللہ تعالیٰ نے واضح کیا ہے کہ انسانوں اور جنوں کو میں نے صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ لہذا اس آیت میں یہ بات معلوم ہوئی کہ انسانوں اور جنوں کی تخلیق کا مقصد، پیدائش کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے۔ قرآن مجید کی ایک دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اپنی عبادت کا حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، سورۃ البقرہ کی آیت، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگوں تم سب کے سب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو جس نے تم سب کو پیدا کیا ہے۔ اور عبادت رب کا مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، شاید کہ اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف، اللہ کا تقویٰ تمہارے دلوں میں پیدا ہو جائے۔ لہذا زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اس بات کا حکم بھی دیا کہ ہم سب اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، نہ صرف ہم کو بلکہ ہم سے پہلی جتنی امتیں تھیں سب کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کا حکم دیا ہے۔ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، لہذا یہ میری اور آپ کی زندگی کے پیدائش کے مقصد ہے۔ ایک آدمی ہے، ہوش میں آیا، عقل مند ہوا، عقل مند ہونے سے لے کر موت تک کا جو اس کا وقفہ اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہوا ہے، وہ ساری زندگی آدمی اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزارتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارتا ہے، عقل مند آدمی ہے، ہوشیار آدمی ہے۔ اور اس کے بالمقابل ایک دوسرا انسان ہے، اللہ تعالیٰ نے وقت اس کو دیا ہے، ساری زندگی اس آدمی نے ضائع کر دی، وقت کو آدمی ضائع کر دیتا ہے، اور آپ وقت کی قدر و قیمت کو آپ سمجھتے ہوں گے، انسانوں کے لیے بڑا قیمتی ہے، اور جہاں بات مسلمانوں کی ہو تو وقت سے بڑھ کر کے کوئی اور چیز آدمی کے لیے قیمتی پھر نہیں ہوتی۔ لہذا اس چیز کو اگر آدمی ضائع کر دے، زندگی کو آدمی ضائع گویا کہ کر رہا ہے۔ جس آدمی نے وقت کو ضائع کر دیا، گویا کہ اس آدمی نے زندگی کو ضائع کر دیا۔ اگر ایسا آدمی کے ساتھ ہوتا ہے کہ آدمی نفسانی خواہشات کے مطابق زندگی گزار لے، اللہ تعالیٰ نے جو زندگی دی ہے اس زندگی کو اپنے اعتبار سے آدمی گزارنے کی کوشش کرے، جو وقت اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہوا تھا، سارے وقت کو اگر آدمی ضائع کر دیتا ہے، بڑے نقصانات آدمی کو ہوتے ہیں، چاہے دنیا کی زندگی ہو یا اللہ کے پاس آدمی پہنچ رہا ہے، آخرت کی زندگی کا جہاں سے معاملہ شروع ہوتا ہے۔ ایک آدمی نے وقت کو اگر ضائع کر دیا، زندگی کو اگر آدمی نے ضائع کر دیا، نقصان بڑے بڑے آدمی کو ہوتے ہیں۔ دنیاوی اعتبار سے آپ چھوڑ دیں، بڑے نقصانات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان کیے ہیں۔ اگر دنیاوی نقصانات کو اگر آپ چھوڑ دیتے ہیں، آخرت کے جو نقصان ہوں گے، ایک آدمی نے وقت کو اگر ضائع کر دیا، زندگی کے مقصد کو آدمی نہ سمجھا، تو کیا نقصان ہوگا؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ سب سے پہلی چیز ارشاد فرماتے ہیں، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّي لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقْ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا۔ زندگی اللہ تعالیٰ نے دی تھی، وقت اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا تھا، وقت کو اس آدمی نے ضائع کر دیا، اب موت کا فرشتہ نظر آ چکا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اب پہنچنا ہے، موت کے فرشتے کو دیکھ کر کے اب اس کو یاد آتا ہے کہ کتنی زندگی میں نے ضائع کر دی ہے، اب اللہ تعالیٰ سے فریاد کرے گا، اللہ تعالیٰ سے کہے گا، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ
ربی لولا اخرتنی الی اجل قریب، پروردگارہ تھوڑی سی مہلت مجھے مل جاتی بڑا اچھا ہو جاتا. یہ جو موت کا فرشتہ آیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ، اس کو دوبارہ تو اپنے پاس بلا لے اور مجھے تھوڑی سی مہلت دے دے، وقت مجھے تھوڑا سا مل جائے. کیا کرے گا وقت میں؟ فَأَصَّدَّقْ، صدقے پہ صدقہ کروں گا. وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں گا. جواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا آتا ہے؟ وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، موت کا وقت آدمی کے قریب آ جائے لمحہ بھر کے لیے پھر اس میں تاخیر نہیں ہوتی. لہذا ایک آدمی ہے، میں، آپ یا دنیا کا کوئی بھی فرد ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے زندگی اس کو دی ہے، ضائع آدمی نے زندگی کی، وقت آدمی نے ضائع کر دیا، موت کے فرشتے کو دیکھنے کے بعد آدمی کو افسوس ہوگا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث بھی آپ کے ذہنوں میں ہوگی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں، ہر وہ وقت اللہ کے ذکر سے جس میں غافل آدمی رہا، قیامت کے دن آدمی کو اس وقت پر افسوس ہوگا. لہذا وقت کی قدر کریں، زندگی کی اہمیت کو سمجھیں اور زندگی کو اللہ کی بندگی میں لگانے کی کوشش کریں. موت کا فرشتہ نظر آ چکا ہے، موت ہو گئی، مر گیا اب آدمی، زندوں نے لے جا کر کے دفن کر دیا. اب اس کو ایک وقت آئے گا، سارے مردوں کو اللہ تعالیٰ دوبارہ دنیا میں دوبارہ جو ہے ان کو اللہ تعالیٰ زندہ کریں گے. ایسے وقت میں مردوں کو قبروں سے دوبارہ اٹھائے جانے کے بعد جس آدمی نے زندگی کو ضائع کر دیا تھا، جس نے وقت کی قدر و قیمت کو نہیں سمجھا زندگی میں، وہاں اس کو افسوس ہوگا دوبارہ قبروں سے اٹھائے جانے کے بعد. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا، ہائے تباہی، بربادی، ہلاکت ہماری، کس نے ہم کو ہماری آرام گاہوں سے اٹھایا. مفسر قرآن امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں، اس آدمی کو، جو آدمی مجرم ہے، ظالم ہے، وقت کو جس آدمی نے ضائع کر دیا، اللہ تعالیٰ کی عبادت سے غافل رہا، زندگی کے مقصد کو جس آدمی نے سمجھا نہیں، وہاں قبر میں پہنچے گا، عذاب اس کو ہوگا. لہذا اب عذاب کے ہونے کے باوجود ایک آدمی قبر سے دوبارہ اٹھائے جانے کے بعد اس کا یہ کہنا، من بعثنا من مرقدنا هذا، کس نے ہم کو ہماری آرام گاہوں سے اٹھایا، کیا مطلب ہے اس کا؟ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ آخرت کا جو عذاب ہوگا، آنے والا جو عذاب ہے، وہ اس قدر اتنا سخت ہوگا، یہ جو قبر کا عذاب ہے، یہ اس کو آرام گاہ محسوس ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے، آمین. قبر سے دوبارہ اٹھایا گیا، یہاں افسوس کیا ہے زندگی کو یاد کر کے، اب قبر کے بعد اب پھر آگے آدمی بڑھ رہا ہے، میدان محشر میں اب پہنچ چکا ہے، میدان محشر میں پہنچا ہوا ہے، وہاں کی ہولناکی اب اس کو پریشان کر رہی ہے، وہاں کی ساری پریشانیاں اب اس کو پریشان کر رہی ہیں، اب اللہ تعالیٰ سے پھر سے فریاد کر رہا ہے، وقت جو اللہ تعالیٰ نے زندگی میں دیا تھا اس کو ضائع اس نے کر دیا، میدان محشر میں اب اللہ تعالیٰ سے فریاد کر رہا ہے، ربی ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، کلا، اللہ تعالیٰ سے فریاد کرے گا، پروردگارہ دوبارہ دنیاوی زندگی میں لوٹا دے، اللہ تعالیٰ دوبارہ دنیاوی زندگی میں بھیج دے، لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، شاید نیک کام کروں گا، اچھے کام کروں گا، پہلے جیسے میں نے زندگی کو ضائع کر دیا، زندگی کے مقصد کو جیسے میں نے سمجھا نہیں، من چاہی زندگی میں گزارتا رہا، ساری زندگی میں نے اپنی ضائع کر دی، لہذا اللہ تعالیٰ اب مجھے دنیا میں بھیج دے، اب جا کر کے ایسے کام نہیں کروں گا. تھوڑی دیر کے لیے سوچیں، دوبارہ دنیاوی زندگی آدمی کو ملے گی، انتہائی قیمتی یہ زندگی ہے، اس کی قدر کریں اور واقعی میں زندگی کے مقصد کو سمجھیں. کتنے سال زندہ رہیں گے ہم لوگ؟ کتنے سال ہم کو زندہ رہنا ہے؟ 60 سال آدمی جیے گا، 70 سال جیے گا، کچھ اور آپ اضافہ کر لیں، ایک آدھ دن اللہ کے پاس پہنچے گا. اللہ کے پاس جب آدمی پہنچے گا، حساب و کتاب کی تیاری کے ساتھ آدمی پہنچے، اس سے بڑھ کر کے کچھ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک توفیق دے. میدان محشر سے آگے بڑھ کر کے اب حساب و کتاب کی طرف آگے اس کو بڑھنا ہے. حساب و کتاب کیسے ہوگا؟ وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا،
اکیلے اکیلے کا آدمی اللہ تعالیٰ اکیلے آدمی کا اللہ تعالیٰ حساب لیں گے. ایک ایک آدمی ہوتا ہے دنیاوی اعتبار سے کبھی ایک جھنڈ اگر آدمیوں کا گھس جائے کسی جگہ پر تو ہو سکتا ہے کوئی آدمی بچ کر کے کہیں سے نکل جائے. اب اللہ کے پاس جھنڈ کا جھنڈ بھی پہنچے تب بھی بچنے کی کوئی گنجائش نہیں, لیکن حساب اللہ تعالیٰ کیسے لیں گے؟ وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْضًا, اکیلے اکیلے آدمی کا اللہ تعالیٰ حساب لیں گے. ایسے وقت میں, حساب و کتاب کے وقت میں, زندگی کو جس آدمی نے ضائع کر دیا, وقتی قدر و قیمت کو جس آدمی نے نہیں سمجھا, زندگی کے مقصد کو جس آدمی نے نہیں سمجھا, اللہ کے سامنے حساب و کتاب کے لیے کھڑا ہوا ہے. کیسے کھڑا ہوا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ناکسو رؤوسہم عند ربہم ربنا ابصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں ناکسو رؤوسہم عند ربہم, اللہ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں تو سروں کو جھکا کر کے کھڑے ہوئے ہیں, زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی تھی, وقت کو ان لوگوں نے ضائع کر دیا تھا زندگی کے, لہذا اللہ کے سامنے سروں کو جھکا کر کے کھڑے ہوئے ہیں. نہ کسو رؤوسہم عند ربہم ربنا ابصرنا, اللہ تعالیٰ سے کہیں گے پروردگارہ ہماری آنکھوں نے سب کچھ دیکھ لیا اور ہمارے کانوں نے سب کچھ سن لیا, فرجعنا نعمل صالحا, اللہ تعالیٰ جو کچھ ہوا وہ ہو گیا, اب دوبارہ دنیا میں ہم کو بھیج دے, اب اچھے کام کریں گے. اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں حساب و کتاب کے وقت میں, حساب و کتاب کے وقت میں آدمی افسوس کرے, دنیا کی زندگی کو یاد کر کے آدمی روئے گڑ گڑائے, فائدہ آدمی کو نہیں ہوگا. جو وقت اس وقت آدمی کے پاس ہے اس میں آدمی روئے گڑ گڑائے جو چاہے آدمی کرے, اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرنے والے ہیں. افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرون, آپ دیکھیں کرسچنوں کے بارے میں, عیسائیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ المائدہ میں تذکرہ کیا, ثالث ثلاثہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, کہا تین میں کا تیسرا اللہ تعالیٰ ہے, اور کہیں کہا کہ حضرت عیسیٰ اللہ تعالیٰ ہے. ان سب کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرون, کیوں اللہ تعالیٰ سے لوگ توبہ استغفار نہیں کرتے؟ لہذا جیسی کچھ زندگی آدمی کی گزر چکی ہو, جیسے کچھ معاملات آدمی کی کیوں نہ ہوئے ہوں, توبہ آدمی کرے, استغفار کرے, اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرنے والے ہیں. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, مفسرین کرام اس آیت کے بارے میں کہتے ہیں کہ قرآن مجید کی سب سے امید والی یہ آیت ہے. قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم و زیادتی کی ہے, گناہ پر گناہ جن کے ساتھ میں ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں. لہذا آدمی گناہوں کی معافی آدمی اللہ تعالیٰ سے مانگے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون, جتنے ابن آدم ہیں جتنے انسان روئے زمین پر پائے جاتے ہیں سب کے سب خطا کار ہیں, سب کے سب گناہ گار ہیں, ان میں سب سے بہتر وہ آدمی ہے, خطا اس سے ہو جاتی ہے, گناہ اس سے ہو جاتا ہے, آدمی توبہ کرتا ہے استغفار کرتا ہے. لہذا بتلانا صرف یہ مقصود ہے زندگی جو اللہ کی طرف سے ملی ہوئی ہے توبہ کریں, استغفار کریں, اللہ تعالیٰ کو راضی کریں, زندگی کے مقصد کو سمجھیں اور وقت کو ضائع کر دینا بند کر دیں. میدان محشر سے بڑھ کر کے آدمی حساب و کتاب کے وقت میں آدمی پہنچا ہوا ہے, اب حساب و کتاب اللہ تعالیٰ کا سارا معاملہ اب ختم ہو چکا ہے, حساب اب ختم ہو چکا ہے, زندگی کو اس نے ضائع کر دیا تھا, وقت کو اس نے ضائع کر دیا تھا, اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے اس کو دنیا میں بھیجا تھا اس مقصد کو بھلا کر کے زندگی گزار رہا تھا, اب اللہ کے پاس پہنچا ہوا ہے. حساب و کتاب کا معاملہ یہ ہے کہ نام اعمال سیدھے کے بجائے اب اس کے بائیں ہاتھ میں اس کو نام اعمال مل رہا ہے, اب وہاں نام اعمال کو لے کر کے پھر دنیا کی زندگی کو آدمی یاد کرے گا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں قالوا یا ویلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها, ہائے تباہی بربادی ہلاکت ہماری, کیسا کتاب جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھ میں تھما دیا ہے, کیسا رجسٹر یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں میں تھما دیا ہے,
چھوٹا گناہ بھی اس کے اندر موجود ہے، بڑے سے بڑا گناہ بھی اس کے اندر موجود ہے۔ ایک آدمی حساب و کتاب کو لے کر کے دنیا کی زندگی کو یاد کرے، افسوس کرے، فائدہ آدمی کو نہیں ہوگا۔ وقت کے رہتے ہوئے زندگی کی آدمی قدر کرے، زندگی کی اہمیت کو آدمی سمجھے، اللہ کی بندگی میں زندگی کو آدمی صرف کرے، اس سے بڑھ کر کے، اس سے آگے اگر آپ اور چلتے ہیں، حساب و کتاب اب ختم ہو چکا ہے، اب جہنم کو لایا جائے گا۔ جہنم کو لایا جانے کے بعد اب اللہ تعالیٰ کے پاس، اللہ تعالیٰ خود قرآن مجید میں کہتے ہیں ان ایسے افراد کے بارے میں جن لوگوں نے وقت کو ضائع کر دیا، وقت کی قدر و قیمت کو نہیں سمجھی، وہ وقت کی قدر و قیمت کو جن لوگوں نے نہیں سمجھا، وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمْ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانِ وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جہنم کو کھینچ کر کے جب لایا جائے گا، اب جہنم کو دیکھنے کے بعد، يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانِ، اس وقت آدمی کو نصیحت حاصل ہوگی، تب آدمی کو سمجھ میں آئے گا اللہ تعالیٰ نے جو بھی وعدے کیے تھے وہ سب سچے تھے، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ مقاصد دنیا کی زندگی میں مجھے بتائے تھے سارے میں نے ضائع کر دیے، اب اللہ کے پاس میں پہنچا ہوا ہوں۔ جہنم کو دیکھ کر کے آدمی نصیحت حاصل کرے گا، اللہ تعالیٰ کہے ہوئے اَنَّا لَهُ الذِّكْرَى، اب کیا فائدہ اس کو نصیحت حاصل کرنے کا، اب کیا فائدہ ہے اس کو نصیحت حاصل کرنے کا، وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى، دنیا میں ساری چیزیں اس کو بتائی گئی تھی، ساری دنیا کی زندگی اس نے ضائع کر دی، سارا وقت اس نے ضائع کر دیا، اب آ کر کے نصیحت آدمی حاصل کرتا ہے، وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى، کیا فائدے کا اب آدمی کا۔ اور اللہ تعالیٰ سے آگے اور کہے گا، يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي، کاش آخرت کی زندگی کے لیے، اصل زندگی کے لیے جس زندگی میں ہمیشہ مجھے رہنا ہے، کاش کچھ کیا ہوتا۔ قرآن مجید کی ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ اس ضمن میں کہتے ہیں، ان تقول نفس یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ وان کنت لمن الساخرین، ساری زندگی آدمی نے ضائع کر دی، اللہ تعالیٰ کے حقوق اس نے ضائع کر دیے، بندوں کے حقوق اس نے ضائع کر دیے، جو کچھ مقاصد اس کو زندگی میں بتائے گئے تھے ساری چیزیں اس نے ضائع کر دی، اللہ کے پاس پہنچ کر کے کہتا ہے، ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ، ہائے مجھ پر افسوس، کس قدر اللہ تعالیٰ کے مسئلے میں، اللہ تعالیٰ کے معاملے میں میں نے جو ہے کوتاہیاں کی ہیں، فائدہ آدمی کو نہیں ہوگا اس وقت۔ لہذا یہ وقت ہے، آدمی کل پر اس کو نہ ٹالے۔ بہت سارے سلف صالحین کو آپ دیکھیں گے مرض الموت میں، موت کے وقت میں کئی لوگ ان کے پاس پہنچے اور پہنچ کر کے نصیحت ان سے حاصل کرنے کی کوشش کی، سلف صالحین میں سے کئی لوگوں نے یہ نصیحت کی، انذرتکم سوف، میں تم کو ڈراتا ہوں کہ اب کروں گا تب کروں گا، سوف اصلی، سوف استغفر، سوف اتوب، اب چل کر کے میں اللہ سے توبہ کروں گا، کل توبہ کروں گا، کل سے نمازیں پڑھنا شروع کروں گا، کل سے میں اچھائیاں کرنا شروع کروں گا، یہ ساری چیزوں کو آدمی چھوڑ دے، یہ بڑی خطرناک چیز آدمی کے لیے ہوا کرتی ہے۔ موت کا کسی بھی آدمی کو کسی قسم کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، اللہ کا فرشتہ اگر اس وقت آ جائے اللہ کے سامنے آدمی کو حاضر ہونا ہے۔ لہذا جو وقت گزر چکا ہے اس کی آدمی توبہ کرے، استغفار کرے، اللہ کے سامنے گڑ گڑائے آدمی، اور جو آنے والی زندگی ہے اللہ کو راضی کر کے، زندگی کے مقصد کو سمجھ کر کے زندگی گزارنے کی آدمی کوشش کرے۔ اب یہ جہنم کو دیکھ کر کے یہ معاملہ ہوتا ہے۔ قرآن مجید کی ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جہنم کے گڑھے کو دور سے دیکھ رہے ہیں، وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ، دور سے جہنم کے گڑھے کو دیکھ رہے ہیں، اب دور سے دیکھ کر کے پھر اللہ تعالیٰ سے فریاد کریں گے، یا لیتنا نرد، اللہ تعالیٰ دوبارہ دنیاوی زندگی میں بھیج دے۔ یہ جو فیصلہ اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں ہوا ہے، یہ بڑا خطرناک فیصلہ ہے، یہ بہت مشکل فیصلہ ہے، لہذا اللہ تعالیٰ اس میں ڈالنے کے بجائے دوبارہ ہم کو دنیاوی زندگی میں بھیج دے، یا لیتنا نرد ولا نکذب بآیات ربنا، اللہ تعالیٰ کسی بھی نشانی کو تیری نہیں جھٹلائیں گے، ونکون من المؤمنین، پکے سچے خالص مومن ایمان والوں میں سے ہو جائیں گے۔ ایک آدمی حضرات جہنم کو دیکھ کر کے افسوس کرے، دنیا کی زندگی کو جو اس نے ضائع کیا ہے وہاں جا کر کے آدمی افسوس کرے گا،
فائدہ آدمی کو نہیں ہوگا، لہذا آدمی اس وقت توبہ کرے، استغفار کرے، زندگی کے مقصد کو آدمی سمجھے، وقت کو ضائع کرنا آدمی بند کر دے۔ یہ جہنم میں جہنم کو دیکھنے کی یہ بات تھی۔ اب ایسا معاملہ ہوا کہ فیصلہ کچھ لوگوں کا ہو چکا ہے، چاہے آدمی آپ دیکھیں یا تو کفر و شرک میں جس کی زندگی ملوث تھی، بغیر توبہ کے آدمی مر گیا ہے، یا کبیرہ گناہوں میں آدمی کی زندگی گزر رہی تھی، بغیر توبہ کے اب بھی آدمی مرا ہوا ہے، اب اللہ کی مشیت میں ہے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ شرک کو ہرگز ہرگز معاف نہیں کرتے کہ آدمی بغیر توبہ کے اگر مر جائے، اب ہمیشہ آدمی جہنم میں رہے گا۔ لیکن شرک کے علاوہ جتنے گناہ ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت میں ہیں، چاہے اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو بندے کے معاف کر کے فوراً اس کو جنت میں داخل کریں، یا معاملہ یہ ہوگا کہ جس قدر اس نے گناہ کیے ہوئے ہیں، اس قدر اس کے گناہوں کی تلافی کے لیے اللہ تعالیٰ جہنم میں داخل کریں۔ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں، کیا اس آگ کو آدمی برداشت کر سکتا ہے؟ کیا اس آگ کو آدمی تھوڑی دیر کے لیے برداشت کر سکتا ہے؟ اب اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں، کچھ لوگ ہیں ایسے جہنم میں داخل ان کو کر دیا گیا، آگ برداشت سے باہر ہے، آگ کو آدمی برداشت نہیں کر سکتا۔ قرآن مجید میں کیفیت اللہ تعالیٰ نے اس آگ کی بیان کی، ثم لا يموت فيها ولا يحيى، ثم لا يموت فيها ولا يحيى، نہ مرے گا آدمی نہ جیے گا اس میں، درمیانی کیفیت ہے، نہ مر رہا ہے نہ جی رہا ہے، پکارے گا آدمی موت کو، لیکن درمیانی کیفیت ہے آدمی کی۔ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے قرآن مجید میں کہا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والوں، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس آگ سے بچائے گا۔ اب آگ برداشت کے باہر ہے، جہنم میں داخل کر دیا اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو، زندگی کے مقصد کو ضائع کرنے کی وجہ سے، وقت کو ضائع کرنے کی وجہ سے، اب وہاں پہنچنے کے بعد جہنم میں جل رہے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ سے فریاد کر کے کہیں گے، وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ، چیخ کر کے، پکار کر کے اللہ تعالیٰ سے، جہنمی یہ جہنم کے اندر پکار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے کہیں گے، ربنا اخرجنا، پروردگار ہم کو یہاں سے نکال دے، اللہ تعالیٰ ہم کو یہاں سے نکال دے، دوبارہ ہم کو دنیاوی زندگی میں لوٹا دے، نعمل صالحا، نیک کام کریں گے، اچھا کام کریں گے، پہلے جو زندگی گزر چکی ہے، پروردگار ہرگز اب ایسی زندگی نہیں گزاریں گے۔ حضرات، اتنی جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے نقل کی ہیں، یہ نقصانات ہیں، ایک آدمی اگر وقت کو ضائع کر دیتا ہے، زندگی کے مقصد کو آدمی نہیں سمجھتا، من چاہی زندگی گزارنے کی آدمی کوشش کرتا ہے، اتنے سارے نقصانات، اور جتنے نقصانات میں نے گنائے، یہ صرف آخرت کے نقصانات ہیں، اور یہ اصل اور سب سے بڑے یہ نقصانات ہیں۔ ان نقصانوں سے اگر آدمی کو بچنا ہے، زندگی کے مقصد کو آدمی سمجھے، زندگی کے یہ وقت کی قدر و قیمت آدمی کرے، اللہ کی بندگی میں آدمی زندگی گزارے۔ اتنی مرتبہ اللہ کو پکار رہے ہیں، اللہ سے فریاد کر رہے ہیں، دو قسم کے جوابات اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو دیتے ہیں جہنم میں جو پڑے ہوئے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے، جن کے متعلق فیصلہ کیا ہوا ہے کہ جہنم میں داخل ہوں گے، کیا جواب اللہ تعالیٰ کے ہوں گے؟ بڑے خطرناک قسم کے اللہ تعالیٰ کے جوابات ہوں گے۔ پہلا جواب اللہ تعالیٰ کا ہوگا، اخسؤوا فیہا ولا تکلمون، اخسؤوا فیہا ولا تکلمون، ذلت کے ساتھ، رسوائی کے ساتھ جہنم کے گڑے میں پڑے رہو، دوبارہ ہم سے بات نہیں کرنا۔ یہ اللہ کا پہلا جواب ہوگا۔ دوسرا جواب اللہ تعالیٰ کا، اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر فذوقوا فما للظالمین من نصیر، کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی تھی؟ اس عمر میں اگر آدمی نصیحت حاصل کرنا چاہے، بڑی آسانی کے ساتھ آدمی نصیحت حاصل کر سکتا تھا، تم نے اپنی عمروں کو ضائع کر دیا، وقت کو تم نے ضائع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، ہم نے اپنے ڈرانے والے بھی بھیجے، ان کا ڈرانا کام نہیں آیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں تمہارے سامنے تھیں، اللہ کا کلام تمہارے سامنے تھا،
ساری چیزیں اس میں واضح کر دی گئی تھی، اس کے باوجود بھی نفسانی خواہشات کی زندگی کے طلبگار تم تھے، لہذا اب معاملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بات کرنے کی اب ضرورت نہیں تھی، عمر کو تم نے ضائع کر دیا، وقت کو تم نے ضائع کر دیا، لہذا اب اللہ کے فیصلے کو راضی کر لو اور اللہ کے فیصلے پر جو ہے بالکل خاموش ہو جاؤ۔ یہ اللہ تعالیٰ کے جوابات ہوں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث بارہا آپ نے سنی ہوگی، لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن خمس، پانچ سوالات اللہ تعالیٰ آدمی سے کریں گے، جب تک جواب نہیں دے گا اللہ کے سامنے سے ہٹے گا نہیں۔ ان میں سے کیا سوال؟ دو قسم کے سوال وقت سے متعلق آدمی کے ہوں گے، ایک تو عمر کے بارے میں اللہ تعالیٰ پوچھیں گے، وعن عمره فیما ابلاه، عمر کے بارے میں اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہاں اس نے عمر کو کھپایا، وعن شبابه، عن عمره فیما افنا، وعن شبابه فیما ابلاه، اور نوجوانی کے بارے میں اللہ تعالیٰ جو خاص وقت ہوتا ہے اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہاں اس نے اپنی نوجوانی کو ضائع کر دیا۔ یہ دونوں سوالات آپ دیکھیں وقت سے متعلق یہ سوالات ہیں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی وہ حدیث میں کہا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ، اللہ تعالیٰ کی دو نعمتیں ایسی ہیں کہ دنیا کے اکثر لوگ جیسے فائدہ اس کا اٹھانا ویسے فائدہ نہیں اٹھاتے، یا تو نقصان میں پڑے ہوئے ہیں، ایک تو اللہ کی طرف سے صحت آدمی کو ملی ہوئی ہے، دوسرا خالی وقت اللہ کی طرف سے ملا ہوا ہے، صحت ہے آدمی اس کو ضائع کر دیتا ہے، صحت آدمی ضائع کر دیتا ہے، جب بیمار ہو جائے تب آدمی کو افسوس ہوتا ہے، کاش صحت کے وقت میں اللہ کی عبادت کیا ہوتا، خالی وقت اللہ کی طرف سے ملا ہوا ہے، خالی وقت کو اس نے ضائع کر دیا، اب فرصت کے وقت سب کچھ ختم ہو گئے، اب آدمی مشغول ہو چکا ہے، اس وقت سوچتا ہے مشغول ہونے کے بعد فرصت جب اللہ تعالیٰ نے دی تھی کاش اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا ہوتا تو فائدہ ہوتا۔ اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سات لوگوں کو اللہ کے عرش کا جو سایہ نصیب ہوگا ان میں سے ایک آدمی کا ذکر کرتے ہوئے کہا، ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه، ان میں سے ایک آدمی وہ ہے، سات لوگ جن کو اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا ان میں سے ایک آدمی وہ ہے، خالی وقت ملتا تھا، فرصت کا وقت اس کو ملتا تھا، اللہ کی یاد اللہ کے ذکر میں آ کر کے آدمی رویا کرتا تھا، لہذا آدمی وقت کو ضائع نہ کرے، یہ اصل زندگی ہے، اس کی قیمت کو آدمی سمجھے، ورنہ حضرات اس وقت جس قسم کے فتنے ہمارے ساتھ ہیں، جس قدر فتنوں سے ہماری زندگی دوچار ہے، بڑا خطرناک معاملہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ایک حدیث ہے، ابن ماجہ کی روایت، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث سے کہتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِّنْ أُمَّتِي يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِأَمْثَالِ جِبَالِ تِهَامَةَ تَبِيضَ فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ هَبَاءً مَّنثُورًا، قال ثوبان، صفهم لنا وجلهم لنا يا رسول الله ألا نكون منهم ونحن لا نعلم، قال أما إنهم من إخوانكم ومن جلدتكم ولكنهم قوم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها، رواه ابن ماجہ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میری امت کی ایسی قوم کو میں جانتا ہوں اللہ کے پاس یہ لوگ پہنچیں گے بہت زیادہ ان کی نیکیاں ہوں گی، پہاڑ کے مانند نیکیاں لے کر کے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچیں گے، فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ هَبَاءً مَّنثُورًا، ساری نیکیوں کو اللہ تعالیٰ ان کی ضائع کر دیں گے، ساری نیکیاں ضائع ہو گئی، پہاڑوں کے برابر نیکیاں لے کر کے آئے تھے ساری نیکیاں ضائع ہو گئی۔ راوی حدیث حضرت ثوبان کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذرا بتلائیے کون ہیں یہ لوگ، کون ہیں یہ لوگ، ہمیں ذرا بتلاؤ تاکہ ہم ان لوگوں میں سے نہ ہو جائیں کہ ہماری نیکیاں بھی اللہ کے پاس پہنچنے کے بعد ضائع ہو جائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفات ان کی بیان کی، یہ ایسے لوگ ہیں نمازیں بھی پڑھتے ہیں اللہ کی عبادتیں بھی کرتے ہیں، ایک خاص چیز ہے ان کی، ولکنہم قوم اذا خلوا بمحارم اللہ انتہکوہا، صرف یہ چاہتے ہیں کہاں فرصت کا وقت ملتا ہے، جیسے ہی اکیلے میں پہنچ جاتے ہیں کوئی ان کو دیکھنے والا نہیں اللہ تعالیٰ کے علاوہ، ایسے جگہ میں پہنچ کر کے وہ چیزیں جن کو اللہ نے حرام کیا ہوا ہے ساری چیزوں کو حلال کر بیٹھتے ہیں۔ حضرات یہ موبائل کا جو فتنہ ہے یہ یہی فتنہ ہے، بیٹھ کر کے آدمی کیا نہیں کرتا آپ سب سمجھ سکتے ہیں،
آدمی بیٹھا ہوا ہے، تصور آدمی کا یہ کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، الم یعلم بأن اللہ یرا، کہ اس آدمی کو نہیں معلوم کہ اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے. یستخفون من الناس ولا یستخفون من اللہ، لوگوں کا ڈر تو انسان کو ہوتا ہے، چار لوگوں کے سامنے بیٹھے گا ہرگز ایسی چیز آدمی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، لیکن اکیلے میں بیٹھا ہوا ہے، اللہ کا خوف آدمی کو نہیں ہے، اللہ سے شرم آدمی کو نہیں آتی، ان ساری چیزوں کو آدمی اختیار کیے ہوئے، خاص کر کے نوجوانوں والا یہ معاملہ ہے، ان ساری چیزوں سے آدمی حضرات بچے، اپنی نیکیوں کو ضائع کرنے سے آدمی بچے، نیکیوں کو برباد کرنے سے آدمی بچے. یہ جو زندگی ہے اس کی قدر کریں، اس کی اہمیت کو سمجھیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری حدیث، پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لو ان رجلا یخر علی وجهه من یوم ولد الی یوم یموت مرضات حرما فی مرضات اللہ لحقره یوم القیامہ ولود انه يرد الى الدنيا كيما يزداد من الاجر والثواب رواه الامام احمد. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں، ایک آدمی ہے پیدا ہوا، پیدا جیسے ہی ہوا فوراً سجدے میں جا گرا. سجدہ اللہ کی سب سے معزز یہ عبادت ہے، جیسے پیدا ہوا فوراً اللہ کے لیے سجدے میں گرا ہوا ہے، اور کب تک سجدے میں ہے؟ موت کے آنے تک. ایسا ہوتا نہیں، پہلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مثال دے کر کے بیان فرمائی، کہا لو ان رجلاً، اگر ایسا ہو ایک آدمی پیدا ہوا، جیسے پیدا ہوا بچہ فوراً سجدے میں چلا گیا، جتنی زندگی اس کو اللہ تعالیٰ نے دی ساری زندگی سجدے میں گزری ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کی سب سے معزز عبادت میں اس کی گزری ہوئی، اللہ کے پاس جب پہنچے گا، اللہ کی نعمتوں کو جب آدمی دیکھے گا، اللہ کی نعمتوں کو دیکھ کر کے اللہ سے فریاد کرے گا، اللہ تعالیٰ دوبارہ دنیاوی زندگی میں بھیج دے اور تیری عبادت کر کے آؤں گا، اور مزید عبادت کر کے آؤں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دیکھیں آدمی کو دوبارہ دنیاوی زندگی ملے گی، چاہے دنیا کا سب سے اچھا آدمی بن جائے، سب سے اخلاق والا، سب سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنے والا آدمی بن جائے، دوبارہ دنیاوی زندگی نہیں ملے گی، یا سب سے بیکار ناکارہ آدمی بن جائے تب بھی دنیاوی زندگی دوبارہ نہیں ملے گی. بتلانا صرف یہ مقصود، یہ نہایت قیمتی زندگی ہے، اس کی اہمیت کو سمجھیں، اس کی قدر و قیمت کریں، اللہ تعالیٰ کی بندگی میں اس زندگی کو صرف کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہی ہوئی باتوں پر ہم سب کو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں جو بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو اللہ تعالیٰ دور کرے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ دور کرے. اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروا انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.